سجاد عليه الصلاة والسلام رشاد فرمى اللهم صل على محمد دعا. خود امام کی جو دعا ہے رمضان کے ختم ہونے کی, آپ اس کو امام کیا فرماتے ہیں کہ کاش کہ یہ مہینہ ختم نہ ہو. آپ اپنے دل پہ ہاتھ رکھیں, کبھی آپ نے دعا مانگی کہ کاش کہ یہ مہینہ ختم نہ ہو؟ میں تو کہتا ہوں چاند کم نکل رہا ہے, جلدی کیوں نہیں نکل رہا؟ بہت ہو گئے مولانا, بس 25 تک تو روزے بہت زیادہ ہی ہو گئے, بس اب کم کر, درس بس بہت ہے 25 تک چڑھ کافی. کیوں؟ Because I didn't feel that کہ یہ کون سا مہینہ ہے. پروفٹ کہہ رہے ہیں کہ اس کی راتیں, اس کے دن, حتیٰ تمہارا سونا اس میں عبادت ہے. اب صرف سوتے ہی نہ رہے انسان, سونے سے بھی نہ, یعنی وہ چاہ رہا ہے کہ تمہاری سانس جو تم بریت کر رہے ہو یہ تسبیح ہے, تم چاہو یا نہ چاہو. روزے دار کے منہ کی بو خدا کو پسند ہے, یعنی کیا کیا ہے خدا؟ خدا کہتا ہے کہ اصل میں میں نے تمہیں ایک اور وادی میں انٹر کر رہا ہوں, آؤ پھر دیکھو کہ میں تمہارے اوپر چیزوں کو ریویل کرتا ہوں. اصل میں ریولوشن, تکرار, ریپیٹیشن ہے. شب قدر انہی آنے والی راتوں کے اندر ہے, خدا ہم سب کو توفیق دے کہ بہرحال ہم عبادت کریں. دیکھیں شب قدر ہم نے در کی زندگی میں کبھی, شب قدر ہم کیا سمجھتے ہیں, یہ دعا پڑھ لی, یہ دعا پڑھ لی, یہ دعا پڑھ لی, یہ کر لی, کر لی, کر لی, چلو مولانا سحری کتنے بجے, چلو بعد لوگ کہتے 100 رکعتیں بڑھا ہی مولانا صاحب. میں تو کہتا ہوں میری تو کمر میں رہا بھائی, میں تو نہیں, آپ خود ہی پڑھ لو بھائی. یعنی ہمارا کیا ہے, یہ ٹک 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 ہو گیا, چلو بھائی شب قدر. یہ تو ضروری ہے, تو مقدمات ہیں, قرآن پڑھنا, دعا پڑھنا. اصل تو اس رات کو, اس لمحے کو کہ تنزل الملائکۃ والروح, ملائکہ نازل ہو رہے ہیں. کس کے اوپر نازل ہو رہے ہیں؟ کس کے اوپر نازل ہو رہے ہیں؟ میرے اوپر, آپ کے اوپر. کہاں, کون سا وہ بیس ہے جس پر ملائکہ اتریں گے؟ چھوٹا جہاز ہو تو کسی بھی رن وے پہ اتر جاتا ہے, لیکن بڑا بوئنگ ہو تو ہر رن وے پہ نہیں اترتا. ملائکہ کہاں اترتے ہیں؟ اس کا مطلب ہے کہ کوئی اس مہینے میں پوشیدہ ہے, چھپا ہوا ہے. اصل میں شب قدر اس کو ترک کرنا ہے. وہ یوسف زہرا جو 1100 سال سے پردے میں ہے, ملائکہ اس پر اترتے ہیں. قرآن کی حقیقت میں سے ایک حقیقت ہر سال اترتی ہے اور پوری دنیا میں سپریڈ ہو جاتی ہے. کیا میں اس کو محسوس کر سکتا ہوں, کرتا ہوں؟ کیا میرے اندر تبدیلی آتی ہے کہ جب میں مہینہ سے ایگزٹ نکلوں تو میرے ایگزٹ, دیکھیں نا, اب آپ شارٹ کورس کرنے جائیں, 3 months, 2 months, 1 month, 1 week, اینی تھنگ کورس ہوتے ہیں آن لائن, فزیکل, تو آپ جب ایگزٹ ہوتے ہیں, کورس فنش ہوتا ہے, تو یو لرن سم تھنگ, یو گاٹ سم ڈاکیومنٹ, ڈپلوما, ڈگری, سرٹیفکیٹ, اینی تھنگ یو گاٹ. ہم کچھ لیتے ہیں خدا سے, ہم محسوس کرتے ہیں کہ میں وہ جو تھا وہ نہیں ہوں, اب کوئی اور ہو گیا ہوں. کیوں؟ رحمتیں, مغفرتیں, برکتیں, اور آخری اشرا جہنم کی آتش سے نجات. کیا میں سائن کروا لیتا ہوں امام زمانہ سے کہ جہنم سے مجھے نجات حاصل ہو گئی؟ دس از واٹ بیہائنڈ دس سین. ایکچولی ہم سمجھتے ہیں بس صبح شام بھوکے پیاسے رہے, روزہ ختم. ویسے رمضان تو گو فار, بہت تیزی گزرتا, 15-16 گزر گیا, آج کو آپ کو پتہ بھی نہیں چلا. ہمیں نہیں پتا کہ یہ ہماری زندگی کا آخری رمضان ہے. نو بڈی نوز, پتہ نہیں آخری ہو. تو ایسا کر کے جاؤں کہ جب میں نکلوں تو قلب سلیم ہو, سالم ہو یہ قلب میرا, تو پیش تو کروں میں. اگر یہ اتنا بھرا ہوا ہوگا تو آپ کیا دیں گے خدا کی بارگاہ میں؟ خدا یہ میرا, اس میں تو میں ہوں ہی نہیں.